السلام علیکم گائز، اس ویڈیو میں ہم جو ہے وہ ٹو ٹیکسٹ باکسز کو بنانا سیکھیں گے. ان پٹ فرسٹ اور سیکنڈ کا نام رکھیں گے دی ان پٹ سیکنڈ نیم. ٹھیک ہے، ڈسپلے ٹو ٹیکسٹ باکسز کو ہم نے بنانا ہے. تو فرسٹ آف آل میں آپ کو بتاتا چلوں، اینگل بریکٹ ایچ ٹی ایم ایل، اینگل بریکٹ کلوز، اسی طرح ایچ ٹی ایم ایل کلوز، اور اس کے اندر جو ہے وہ آپ نے جو ہے وہ لکھنا ہے ہیڈ ٹیگ. ہیڈ ٹیگ کو کلوز کرنا ہے. اسی طرح ہیڈ ٹیگ کو کلوز کرنے کے بعد اس کے نیچے آ جائیں، یہاں پہ آپ نے ٹائٹل لینا ہوتا ہے. ٹائٹل ٹیگ، اور دین اس کے بعد جو ہے وہ ٹائٹل ٹیگ کو کلوز کرنا ہوتا ہے. ٹائٹل ٹیگ کے اندر لکھتے ہیں جی ٹو بٹن. ٹھیک ہے، دین اس کے بعد آپ ہیڈ کے نیچے آ جائیں، ادھر آپ لکھیں گے جی باڈی. باڈی ٹیگ کو یہاں پہ اینڈ بھی کر دیں پہلے ہی، تاکہ آپ کو جو ہے وہ پرابلم نہ ہو. باڈی ٹیگ کو کلوز کرنے کے بعد یہاں پہ آپ نے سب سے پہلے ایک ایچ ٹو ٹیگ لے لینا. ایچ ٹو ٹیگ لیا، اور اس کے اندر آپ اس کی کوئی نہ ٹیکسٹ باکس ان فارم، اور یہاں پہ اس کو ایچ ٹو کو کلوز کر دیں. کلوز کرنے کے بعد یہاں پہ ایک فارم ٹیگ لے لیجیے، فارم ٹیگ، اور فارم ٹیگ کو کلوز کر دیں. ٹھیک ہے، ایف او آر فارم ٹیگ، اور اس کو کلوز کریں. دین اس فارم ٹیگ کے اندر آپ لیں جی فرسٹ نیم، اور اس کے بعد آپ یہاں پہ لکھیں ان پٹ ٹائپ ایکول ٹو، ڈبل کوٹیشن کے اندر آپ لکھ دیں ٹیکس ٹائپ دے دیں، اس کی ٹیکس ٹائپ دیں، اور دین اس کے بعد آپ اس کا جو ہے نیم ایکول ٹو ڈبل کوٹیشن کے اندر آپ لکھیں گے ایف نیم، فرسٹ نیم. ٹھیک ہے، ایف نیم، اور دین اس کو آپ نے جو ہے وہ کلوز کر دینا. یہاں پہ پی ٹیگ لگا لیں تاکہ یہ پیراگراف بن جائے، اور اس کے بعد آپ یہاں پہ لکھیں گے سیکنڈ نیم کولن ان پٹ ٹائپ ایکول ٹو ڈبل کوٹیشن ٹیکسٹ، اور یہاں پہ نیم کے اندر ایکول ٹو ڈبل کوٹیشن ایل نیم. ٹھیک ہے، اور اس کو بھی ایز اٹ از آپ نے جو ہے وہ کلوز کر دینا ہے، اور اینڈ پہ پی لگا دینا. ٹھیک ہے، پیراگراف ٹیگ جو ہے، اور فارم اس کو ہم سیو کرتے ہیں. سیو کس نام سے کرنا ہے، ٹیکسٹ باکس ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل. اور سیو کرنے کے بعد یہ دیکھیں، اب ہم جو ہے وہ اپنے فولڈر میں گئے، یہاں پہ دیکھیں گے ان پٹ ڈیوائسیز والا، سوری یہ ان پٹ ڈیوائسیز والا ہے، ہم نے ان پٹ ڈیوائسیز والا نہیں لینا. ہم نے جا کے یہاں پہ نیو فولڈر ٹیکسٹ ان ایچ ٹی ایم ایل، اور اس کے اندر ٹیکسٹ باکسز والا لینا ہے. اس کو جب آپ اوپن کریں گے تو آپ کے سامنے یہ دیکھنا، ہمارے پاس ٹو ٹیکسٹ باکسز آ گئے ہیں، اوپر ہیڈنگ آ گئی ہے، فرسٹ نیم اور سیکنڈ نیم آ گیا. ٹھیک ہے، آپ اس کے اندر نیم ڈالیں، اور اس کے اندر فون نمبر ڈالیں، جو بھی ڈالیں گے وہ یہاں پہ آپ کی آؤٹ پٹ آ جائے گی. ٹھیک ہے گائز، امید ہے آپ کو ٹیکسٹ باکسز بنانے کا طریقہ پتہ چل گیا ہوگا. ٹھیک ہے، کہ کس طرح سے بناتے ہیں. ان شاء اللہ اس کے بعد آ کے جو ہے پاسورڈ فیل کے بارے میں بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ.